अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खिताब से मुखातिब है। ये जो डेवलपमेंट्स है ये इंतहाई खौफनाक है, बल्कि पानी यहाँ तक आ चुका है और अब गोते लगने शुरू हो गए हैं। इन डेवलपमेंट्स का ज़ाहिर असरात पाकिस्तान के अंदर भी होंगे, पॉलिटिकली भी होंगे, सिक्योरिटी वाइज भी होंगे और इंटरनेशनली भी होंगे, बैनुल अक़वामी तौर पर भी होंगे। इसके बाद भी अगर हम होश के नाखुन नहीं लेते, इसके बाद भी अगर हम अपनी अनाव के चक्रों में पड़े हुए हैं, हमने एक दूसरे से जीतना या एक दूसरे के कपड़े फाड़ने हैं, तो यकीन माने सारे मारे जाएंगे, सारे मारे जाएंगे। क्योंकि अब धमाकों से पाकिस्तान लरज रहा है और यही वो माजी की जो हमारी बड़ी खौफनाक पिछले चंद साल गुजरे हैं, कुछ अरसा गुजरा है, ये उसी तरफ हमें दोबारा से धकेल रहा है, पत्थरों की तरफ दोबारा से धकेल रहा है। ये जो आज डेवलपमेंट हुई है, जुमे की नमाज के बाद, जब नमाज के दौरान जब दुआ की जा रही थी, उस दौरान ये दारुल उलूम हकानिया में जो धमाका हुआ है, इसमें बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियत ये मौलाना हामिदुल हक साहब, ये मौलाना समीउल हक साहब के बेटे हैं। मौलाना समीउल हक साहब वही हैं जिन्हें 2018 में रावलपिंडी में उनके घर में घुसकर छुरियां मारी गई थी और उनकी शहादत हुई थी और अब उनके बेटे की भी शहादत हुई है। ये दारुल उलूम हकानिया, इसकी बड़ी इंपॉर्टेंस है, इसकी वैल्यू बहुत ज्यादा है, इसका इंपैक्ट बहुत ज्यादा है, अफगानिस्तान के अंदर इसका असर रसूख बहुत ज्यादा है। बल्कि ये कितना बड़ा इदारा है उसकी कुछ एक मुख्तसर तारीख आपके सामने रखेंगे, लेकिन ये बड़ी मेजर और अहम तरीन डेवलपमेंट है। लेकिन ये सिर्फ एक धमाका नहीं है जो आज के दिन में हुआ है। कोयटा में जान मोहम्मद रोड के करीब धमाके में 3 अफराद जख्मी हुए हैं। कोयटा में भी धमाका हुआ है। अब ये सिर्फ बात यहां पर खत्म नहीं होती, बल्कि मजीद ये रिपोर्ट हो रहा है कि जो कोयटा में धमाका हुआ उसमें एक सिक्योरिटी एहलकार समेत 9 अफराद जख्मी हुए हैं। फिर कुछ और भी खबरें आ रही हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के जिला औरकज़ई के बाजार में धमाके की इतलातें, एक जान चली गई है और 4 अफराद जख्मी हुए हैं। तो ये बड़ी सीरियस किस्म के डेवलपमेंट्स हैं कि जहां पर पाकिस्तान के अंदर अब धमाके होने शुरू हो गए हैं। तो ठीक है, हम पंजाब की बसें भी चला रहे हैं, हम पंजाब के बारे में खबरें भी छाप रहे हैं, ठीक है, अल्लाह ताला ने इस्लामाबाद में हमें महफूज रखा हुआ है, पंजाब में या सिंध में महफूज रखा हुआ है, लेकिन ये हमारे 2 सूबे जल रहे हैं, बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा जल रहे हैं। इस खून की कीमत है, लिहाजा इन चीजों को संजीदगी से और सीरियसली देखने की जरूरत है। हम तब तक वेट करेंगे, खुदा ना खास्ता हम इस्लामाबाद में हम पर ही हमला हो जाए या पिंडी में हो जाए, पंजाब के बड़े शहरों में हो जाए, जब तक कौम या इदारे या पॉलिटिकल पार्टीज एक प्लेटफॉर्म पर नहीं खड़ी होती, हम इन्हें नहीं रोक सकते और ये मजीद पेनिट्रेट करता जाएगा और ये सूरत हाल मजीद खौफनाक होती जाएगी और खुद पता नहीं किस तरफ जाएगी। ये गंभीर सूरत हाल है। ये जामिया दारुल उलूम हकानिया का तारीखी पस मंजर कुछ आपके सामने रखते तो आपको अंदाजा होगा ये कितनी इंपॉर्टेंस है, इसकी सिग्निफिकेंस कितनी ज्यादा है। जामिया दारुल उलूम हकानिया का, जिसके बारे में कहा जाता है कि ये तालिबान की एक ऐसी यूनिवर्सिटी है जहां से फारिग होने वाले तालिबा पाकिस्तान और अफगानिस्तान में मजहबी सियासी मंजरनामे और अस्करी तहरीकों में मुतहर्रिक पाए गए हैं। यह मदरसा जमीयत उलमा इस्लाम के साबिक सरबराह मौलाना समीउल हक की वजह से भी ज्यादा शोहरत रखता है और इसकी एक वजह यह भी है कि आलमी सतह पर ज़राए अबलाग में मौलाना समीउल हक को बाबा तालिबान भी कहा जाता है। मौलाना समीउल हक को साल 2018 में छुरियां मारकर उन्हें शहीद कर दिया गया था। इस मदरसे की बुनियाद 1947 में रखी गई थी। फिर माजी में अफगानिस्तान से तिजारत और आमदोरफ्त के लिए यह एक अहम मुकाम रहा है और यही वजह है कि अफगानिस्तान से माजी में भी बड़ी तादाद में लोग इस मदरसे में दीनी तालीम, और इस मदरसे का बड़ा इंपैक्ट था तालिबान गवर्नमेंट के ऊपर, तालिबान के बहुत सारे ऑफिशियल्स के ऊपर, बल्कि बहुत सारे तो यहां से पढ़ कर गए थे। इस मदरसे से साबिक अफगान रहनुमा मौलाना जलालुद्दीन हकानी, मौलाना यूनुस खालिस, मौलाना मोहम्मद नबी मोहम्मदी और दीगर ने तालीम हासिल की थी और ये वही कायदीन हैं जिन्होंने सोवियत यूनियन को शिकस्त दी थी। अब इंपॉर्टेंस देखते जाए, अमेरिका ने जब अफगानिस्तान पर हमला किया तो उस वक्त पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज किए गए। उनमें दीगर सियासी जमातों के अलावा मौलाना समीउल हक की जमात भी, उन मदरसों और ये मदरसा भी एहतजाज कर रहा था। फिर ये भी खबरें आ रही हैं कि पाकिस्तान भी या पाकिस्तान के इदारे भी, ये जो जामिया हकानिया है ये इंतहाई अहम है पाकिस्तान के इदारों और हुकूमत के लिए भी, क्योंकि इसके जरिए एक ऐसे मौसर चैनल को इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे पॉलिसियों के नफाज में आसानी होती है। यानी इसके जरिए ये असल में एक बैक टू डिप्लोमेसी के लिए भी ये इदारा, ये जामिया अपना काम करती है, अपना किरदार अदा करती है। लिहाजा उस जामिया के अंदर आज जुमे की नमाज में इस तरह से पेनिट्रेट कर जाना, अभी तक इतलात नहीं आई कि किसी ने इसकी जिम्मेदारी कबूल की हो जब मैं ये वीडियो कर रहा हूं, लेकिन ये बड़ी सीरियस डेवलपमेंट है, ये बहुत ही खौफनाक डेवलपमेंट है। इसके असरात होंगे, इसके बहुत सीरियस असरात होंगे और ये ना सिर्फ पाकिस्तान के हवाले से बल्कि पूरे खित्ते के हवाले से आप आने वाले टाइम में देखेंगे कि इसके असरात होंगे और ये चीजें मजीद और ज्यादा बढ़ेंगी। अब नाज़रीन, इमरान खान साहब की जो मुलाकात है अडयाला जेल में, उसे बिल्कुल महदूद कर दिया गया है। अडयाला जेल की दीवारें खींच ली गई हैं, मजीद लंबी कर दी गई हैं और इमरान खान की ना तो वकला से मुलाकात हो पाती है और ना इमरान खान की केसेस की समात होती है। एक लंबे टाइम से आपने नहीं सुना होगा कि खान की केसेस की समात हुई है, लंबी लंबी तारीखें डाली जा रही है, यानी खान को बिल्कुल ही साइडलाइन किया जा रहा है कि इमरान खान ना तो कोई गुफ्तगू करे ना बातचीत करे। लेकिन इसी दौरान तकरीबन 100 साल से भी पुराना ये जरीदा है, मैगजीन है द टाइम्स,
ٹائمز کے اندر عمران خان صاحب کا ایک آرٹیکل چھپا ہے, خان کا ایک انٹرویو چھپا ہے. اس کے اندر عمران خان صاحب نے کیا بات چیت کی ہے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. عمران خان نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. ہم ان کی انتظامیہ سے توقع رکھتے ہیں کہ وہ جمہوری اصولوں, انسانی حقوق اور قانون کی حکمرانی کی حمایت کرے گی, خاص طور پر ان خطوں میں جہاں آمرانہ حکمرانی ان قدروں کو ختم کرنے کی دھمکیاں دیتی ہے. تاریخ نے یہ ثابت کیا ہے کہ پاکستان میں آمرانہ حکومتیں عارضی ہوتی ہیں, لیکن جو نقصان وہ پہنچاتی ہیں وہ نسلوں تک برقرار رہتا ہے. ان کے اثرات سب سے زیادہ ہوتے ہیں اور دیر پا ہوتے ہیں. پھر عاصم منیر صاحب کے بارے میں عمران خان نے بات چیت کی ہے. انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ کے علاوہ یہ بھی ضروری ہے کہ پاکستان کے آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر فوج کے آئینی حدود کا احترام کریں. صرف اسی صورت میں پاکستان ایک حقیقی جمہوری نظام کے تحت ترقی کر سکتا ہے. سیاسی اختلافات کو اب ریاست دشمن کی سرگرمی, اب یہ سب سے اہم ترین ہے, یہ بڑی اہم ترین سٹیٹمنٹ ہے جو خان نے دی ہے کہ سیاسی اختلافات کو اب ریاست دشمن کی سرگرمی سمجھا جا رہا ہے. یعنی پولیٹیکل ڈیفرنسز کو اب انٹائی سٹیٹ سمجھا جا رہا ہے, ریاست مخالف سمجھا جا رہا ہے, ملک مخالف یا ملک کے خلاف ہے, جس کی ابتدا زبردست گمشدگی اور ظالمانہ دہشت گردی کے قوانین ہیں. پاکستان میں جمہوریت کے آخری نشانات تقریباً مٹ چکے ہیں. اب جمہوریت پاکستان کے اندر نہیں ہے, اور ظاہر ہے جو ڈیموکریسی انڈیکس آیا ہے اس میں پاکستان دنیا کی 10 بدترین جمہوریتوں کے اندر شمار ہوتا ہے. بدترین جمہوریت کچھ بھی نہیں ہوتی, جمہوریت جمہوریت ہوتی ہے, لہذا جمہوریت یا نہیں ہوتی یا ہوتی ہے. لہذا اگر بدترین 10 جمہوریتیں ہیں تو اس کا مطلب ہے جمہوریت نہیں ہے. جمہوریت کے نام پر ایک وہم ہے جو پاکستان کے اندر موجود ہے. میں گھر میں, اب یہ عمران خان نے پیشکش کے حوالے سے بتایا ہے, مجھے گھر میں نظر بندی کی پیشکش کی گئی تھی, بدلے میں پی ٹی آئی کے لیے مبہم سیاسی جگہ کی اجازت دینے کی پیشکش ہوئی, لیکن میں نے اسے مکمل طور پر مسترد کر دیا. عمران خان, یہ خان کو یہ پیشکش کی کہ آپ گھر چلے جائیں, بنی گالا چلے جائیں, وہاں پر آپ بند رہیں, کھائیں پیئیں, کتوں کو واک شاک کروائیں, تسبیح رولیں, روزے رکھیں, نماز پڑھیں, اور اس کے بدلے میں پی ٹی آئی ٹھیک ہے پولیٹکس کرتی رہے گی, ٹھیک ہے پارلیمنٹ میں آتی رہے گی, ٹی وی پر آ کر چیختے رہیں گے, اس کے علاوہ کچھ نہیں کریں گے. خان کہہ رہا ہے کہ میں نے اسے ایک دم مسترد کر دیا. میری جماعت نے اسلام آباد میں نومبر کے آخر میں حکومت مخالف احتجاج کیا. سیکیورٹی فورسز کے ہاتھوں 12 کارکن مارے گئے ہیں. اگرچہ مجھے خدشات ہیں, میں نے پی ٹی آئی کی قیادت کو موجودہ حکومت کے ساتھ مذاکرات کرنے کی اجازت دی تاکہ مزید تشدد اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں سے بچا جا سکے. ہمارے سوشل میڈیا کے رضاکار, بیرون ملک حمایت کرنے والے کارکنوں کے خاندانوں کو ہراساں اور اغوا کیا جا رہا ہے. یہ سب اس لیے کہ وہ اختلاف رائے کو خاموش کر سکیں. گھروں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں, خاندانوں کو دہشت گردی کا نشانہ بنایا گیا ہے, اور یہاں تک کہ خواتین اور بچوں کو بھی ظالمانہ جبر سے انہیں بھی نہیں جناب وہ نہیں بچ سکے. پھر انہوں نے کہا کہ عدلیہ جو کہ انصاف کی محافظ ہونی چاہیے تھی, اب میں اسے سیاسی استحصال کا ایک آلہ سمجھتا ہوں. دہشت گردی کی عدالتیں اب پی ٹی آئی کے حامیوں سے بھری ہوئی ہیں جو بے بنیاد الزامات کا سامنا کر رہے ہیں. عمران خان, تو یہ خان نے ایک آرٹیکل لکھا ہے اور بڑا کھل کر اس کے اندر عمران خان صاحب نے بہت ساری بات چیت اور گفتگو کی ہے, ٹرمپ کو بھی مبارکباد دی ہے, بٹ خان یہ کہہ رہا ہے کہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں. دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کے اندر جو سیکیورٹی کے مسائل پیدا ہو رہے ہیں, ایک طرف آپ کے پاس 30 سالوں بعد ایونٹ آیا ہے, بین الاقوامی ٹیمیں پاکستان کے اندر موجود ہیں, بین الاقوامی صحافی یہاں پر موجود ہیں. چلیں میچز جس طرف ہو رہے ہیں ادھر تو یہ نہیں ہوا, لیکن ظاہر ہے یہ کل میڈیا میں رپورٹ ہوگا, دنیا بھر میں رپورٹ ہوگا, اور پھر جو کچھ فارن ڈگنیٹریز ہیں وہ بھی پاکستان کے اندر موجود ہیں. تو یہ آپٹکس ٹھیک نہیں جا رہے. یہ بہت سارے سوالات کھڑے ہو رہے ہیں, بڑی سنجیدہ نوعیت کے سوالات کھڑے ہو رہے ہیں. ہمارے جو فورسز کے لوگ ہیں, فوج کے لوگ ہیں, انٹیلیجنس کے لوگ ہیں, وہ بھی شہید ہو رہے ہیں. بلکہ آپ اندازہ لگا لیں کہ صرف اس سال کے پہلے مہینے میں 44 ہمارے جو جوان شہید ہوئے ہیں, اور اس سال کے پہلے مہینے میں 63,000 نوجوان پاکستان چھوڑ کر گئے ہیں, پڑھے لکھے جوان پاکستان چھوڑ کر گئے ہیں. تو ایک طرف جو بارڈر پر کھڑا ہمارا فوجی ہے وہ شہید ہو رہا ہے, اس کی چھاتی چھلنی کی جا رہی ہے. دوسری طرف ہمارا جو ملک کے اندر پڑھا لکھا جوان ہے وہ ملک چھوڑ کر جا رہا ہے, وہ کوئی ڈھنکیاں مار رہا ہے, کوئی کسی سے قرضے اٹھا رہا ہے, کوئی گھر بیچ رہے ہیں, کوئی زمینیں بیچ رہے ہیں, کسی کی کوئی باپ دادا کا کوئی پلاٹ تھا وہ بیچ کر, اپنی گاڑیاں بیچ کر, قرضے اٹھا کر وہ ملک سے باہر جا رہے ہیں. تو یہ صورتحال پاکستان کے اندر بنی ہوئی ہے. ایک اور خوفناک مسئلہ جو کھڑا کر دیا گیا پاکستان میں, یعنی انٹرنیٹ کی تو دھجیاں اڑی ہوئی ہیں, لیکن دوسری طرف اسلام آباد, راولپنڈی, لاہور, کراچی یہ خوفناک بنا ہوا ہے اس وقت ٹریفک کے حوالے سے. یعنی روٹس لگ جاتے ہیں, روڈیں بند کر دی جاتی ہیں, سڑکیں بند کر دی جاتی ہیں, اور قسم خدا کے لوگوں کے بچے گھروں میں بلک رہے ہوتے ہیں, معصوم بچے ہیں. میری آج ایک دوست سے بات چیت ہو رہی تھی, ان کا یہ کہنا تھا کہ میں نے اسکول سے اپنے بچے کو اٹھانا ہے, لیکن 3 گھنٹے ہو گئے ہیں وہ ٹریفک کے اندر پھنسے ہوئے تھے, اور وہ بچہ چھوٹا معصوم بچہ ہے, اسکول بند ہو گیا, سب چلے گئے, وہ باہر بیٹھا رہا. اور اس کے بعد ایمبولینسز 3 4 ایمبولینسز ہر سڑک کے اوپر, سڑکیں جام ہیں اور وہ وہاں پر کھڑے ہیں. لیکن چیزوں کا اثر شاید آپ کو نہ نظر آ رہا ہو, لیکن یہ نفسیات پر اثر کرتا ہے. یہ مینٹلٹی سائیکولوجیکل اس کا بڑا خوفناک قسم کا امپیکٹ ہوتا ہے. سامی ابراہیم صاحب نے اپنے ویلاگ میں کچھ سوالات اٹھائے,
تحریک انصاف کی قیادت کے حوالے سے کہ اگر خان کی ملاقات آپ سے نہیں کروائی جاتی تو آپ کی کیا ذمہ داری ہے؟ یعنی آپ کا کام یہ ہے کہ آپ نے پینٹیں پہننی ہیں، شرٹیں پہننی، کپڑے لمبے پہننے، انکے لگانی ہیں. کیا اس پارٹی کو یہ سمجھ نہیں ہے کہ ہم نے کس طریقے سے پروٹیسٹ کرنا ہے، احتجاج کرنا ہے؟ پنجاب کے اندر جو 60 پیجز کا وہ جاری ہوا ہے اس کے اوپر پارٹی کی جانب سے کوئی بھی ایسی چیز نہیں سامنے آئی. صحافیوں نے اسے ریجیکٹ کیا، سول سوسائٹی اس کے خلاف کھڑی ہوئی، سوشل میڈیا کھڑا ہوا، لیکن پارٹی کو اس کے اوپر یعنی پنجاب کی قیادت کو کھڑے ہونا چاہیے تھا، وائٹ پیپر جاری کرنا چاہیے تھا، انہیں تمام تر حقائق بیان کرنا چاہیے تھے. لیکن وہ تو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ستو پی کے فلمیں دیکھ رہے ہیں. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.